أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل إلى آخره. سورة الأعراف کی آیت نمبر 103, آیت نمبر 104, آیت نمبر 105 ہیں. ان آیات سے ایک نیا مضمون شروع ہو رہا ہے کہ پہلے پانچ انبیاء کے واقعات کا ذکر ہوا, اس کے بعد یہ چھٹے نبی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا واقعہ بڑا تفصیل سے میں نے عرض کر دیا تھا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت یعقوب علیہ السلام کی چوتھی نسل میں سے ہیں. تین نسلیں گزرنے کے بعد چوتھی نسل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے, اور پہلے یہ دوسری جگہ پر آباد تھے, پھر مصر میں آ کر حضرت یوسف علیہ السلام کے جو واقعہ ہے اس میں اس کی ساری تفصیل آئے گی کہ یہ مصر میں آ کے آباد ہوئے, اور پھر جب حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ بن گئے, مصر کے بڑے بن گئے, تو پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بارہ کے بارہ بھائیوں کو مصر میں بلا لیا, اور اپنے والدین کو مصر میں بلا لیا, تو یہ یہاں پر آ کے آباد ہو گئے. تو حضرت یوسف علیہ السلام سمیت جو بارہ بھائی تھے, تو یہ بارہ بنی اسرائیل کے بارہ قبیلے بن گئے, ایک بھائی کے نام سے ایک قبیلہ. تو یہ بارہ قبیلے بن گئے, یہ مصر میں آباد تھے. تو یہ حضرت یعقوب کی چونکہ اولاد تھے, اور یہ حضرت یعقوب کا لقب تھا اسرائیل, تو یہ بنی اسرائیل ہو گئے. تو فرعون یہاں کا بادشاہ تھا, آپ حضرت کو معلوم ہے تفصیلی واقعہ. تو فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم یعنی بنی اسرائیل کو بالکل غلاموں کی طرح رکھا ہوا تھا, اور ان سے پتھر توڑوانا, شہر بنوانا, نہریں کھدوانا, ان سے صرف بیکار کا کام لیتے تھے, اور افزانے کے طور پہ بس صرف اتنا ملتا تھا کہ پیٹ بھر سکیں, اور اس کے علاوہ کچھ نہ ہو سکے. جب کسی قوم کے ساتھ ایسے کیا جائے کہ ان کو صرف پیٹ بھرنے تک کا معاملہ رکھا جائے, تو وہ اسی حد تک رہتی ہے, خود غرضی کا شکار ہو کے محض اپنی حوث کو پورا کرنے کی کوشش کرتی ہے. تو یہاں پر بھی کچھ ایسے ہی معاملات تھے. بنی اسرائیل کے تفصیلی معاملات سورہ بقرہ کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ گزر چکے ہیں, یہاں بار بار تفصیل کی ضرورت نہیں. فرعون اس قوم کے اوپر بہت زیادہ ظلم کرتا تھا, اور فرعون بنی اسرائیل, مصر کے ہر بادشاہ کا نام فرعون ہوتا تھا, اور اب جیسے ہر علاقے کے اندر آج بھی کچھ مخصوص نام مخصوص علاقوں کے لیے ان کے سرداروں کے لیے مخصوص ہوتے ہیں. فرعون کا اصلی نام قابوس تھا, اور چونکہ ہر بادشاہ کو فرعون کہتے تھے, تو اس وجہ سے فرعون کے نام سے مشہور ہوا. اس کی عمر کافی طویل تھی, اور اس کی خوراک بہت ایسی تھی کہ اس کو پیشاب پخانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی, اور پھر اس نے خدائی کا دعویٰ کیا, انا ربکم الاعلیٰ کا دعویٰ کیا. آپ حضرات سنتے رہتے ہیں, یہاں پر دیکھ لیں آیات کا مفہوم اور آیات کا خلاصہ. ثم بعثنا من بعدہم موسیٰ, پھر ہم نے ان کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا. یہ ایک طویل دورانیہ ہے, اس کے درمیان اور بھی انبیاء آئے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت یعقوب کے بعد آئے ہیں, اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے بعد حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, اس کے درمیان ایک بڑا لمبا عرصہ ہے. تو ثم بعثنا من بعدہم موسیٰ, تو بعدہم موسیٰ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کے فوراً بعد, ان پانچ انبیاء کے فوراً بعد حضرت موسیٰ تشریف لائے, بلکہ اس کا یہ مطلب ہے کہ
ان کے بعد آئے تھے. بس اس کے درمیان کتنا فاصلہ تھا, کتنے انبیاء آئے تھے, اس کی تفصیل دوسری جگہ پہ موجود ہے. ثم بعثنا من بعد موسیٰ بآیاتنا الی فرعون وملئہ, فرعون کے پاس اور اس کے سرداروں کے پاس حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئے. بڑا تفصیلی واقعہ ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مکہ مارا قبطی کو, قبطی مر گیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے بھاگے. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس مدین میں جا کے آباد ہوئے اور وہیں پر حضرت موسیٰ کی شادی ہوئی. وہاں پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے درخت مبارک درخت دیکھا کہ جس کے اوپر آگ لگی ہے, پھر وہاں سے نبوت ملی. پھر اذہب الی فرعون انہ طغا کا حکم ملا, حضرت موسیٰ فرعون کے پاس پھر وہاں سے واپس مڑے. پھر حضرت ہارون علیہ السلام فرعون کے وزیر تھے, بڑے فصیح و بلیغ تھے, حضرت ہارون کو ساتھ ملایا اور ساتھ ملا کے حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے مد مقابل آ گئے. تو یہ بھیجنا ہے, بڑا تفصیلی ذکر ہے, وہ میں کئی دفعہ ایک دو دفعہ عرض کر چکا ہوں, پیچھے تفصیل کے ساتھ ذکر بھی آ چکا ہے. فرعون کے پاس اور ان کے بڑوں کے پاس, یہاں بڑوں کے پاس بھی وہی معاملات تھے جو میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ قوم کے بڑے قال الملأ الذین استکبروا, جیسے 19 9 پارے کا نام قال الملأ ہے کہ اس کے سرداروں کے پاس انبیاء خاص طور پہ جایا کرتے تھے, بڑے رتبے اور بڑے عہدے والوں کے پاس لازمی جایا کرتے تھے. چنانچہ فرعون اور ان کے بڑوں کے پاس بھیجا. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن میں بار بار کیا ہے, اس کی کچھ وجوہات ہیں. دیگر انبیاء کا ذکر کسی کا ایک مرتبہ, کسی کا دو مرتبہ, کسی کا بالکل اجمالاً اور کسی کا بڑے تفصیل کے ساتھ, لیکن ایک دو مرتبہ ذکر کیا. قرآن میں سب سے زیادہ ذکر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کا ہے, بنی اسرائیل کا ان کی قوم کا ہے, سوائے دو پاروں کے تمام پاروں کے اندر حضرت موسیٰ کا کوئی نہ کوئی قصہ اللہ نے ذکر فرمایا ہے. تو یہاں پر بھی حضرت موسیٰ کا قصہ ذکر فرمانے کا مقصد یہ ہے, پہلی بات کہ مدینہ کے اندر اور مکہ کے اندر جو اوتھینٹک لوگ تھے, جو قابل اعتبار لوگ تھے علمی حوالے سے اور دین کے کو سنبھال کے رکھنے کے حوالے سے, وہ حضرت موسیٰ کے متبعین تھے, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے والے تھے. تو پہلی بات تو اس وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کو اللہ نے تفصیل سے ذکر فرمایا کہ ان کے ماننے والے اس وقت بہت زیادہ تھے, تو وقت کے اعتبار سے جو بات سامنے دلچسپی رکھے اس کو بولنا چاہیے جس سے فائدہ ہوتا ہے. تو ایسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذکر کے اندر بھی ایک وجہ ہے. دوسری وجہ اس میں یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے احکامات بڑے بڑے تفصیلی تھے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے احکامات اس قدر تفصیلی نہیں تھے, حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعات اس قدر تفصیلی نہیں تھے. چنانچہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام مختلف اوقات میں مختلف انبیاء کے پاس آئے, جیسے حضرت ابراہیم کے پاس 140 مرتبہ آئے, حضرت آدم علیہ السلام کے پاس 10 مرتبہ آئے, ایسی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بعض روایات میں ہے 10 مرتبہ آئے, بعض روایات میں ہے کہ مستقل ان کے ساتھ رہا کرتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہ نبی تھے کہ جن کے پاس حضرت جبریل سب سے زیادہ مرتبہ آئے تھے, کہ 400 مرتبہ, 400 کا عدد یہ کسی نبی کو حاصل نہیں تھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سب سے زیادہ یہ عدد حاصل تھا کہ 400 مرتبہ حضرت موسیٰ کے پاس حضرت جبریل آئے. اور پھر ان کو ایک خاص چیز عطا ہوئی کہ یہ اللہ رب العزت سے براہ راست کلام کیا کرتے تھے, دوسرے انبیاء جبریل کے واسطے سے پیغام بھیجتے اور جواب آتا تھا اللہ کی طرف سے, لیکن حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام براہ راست اللہ سے کلام کیا کرتے تھے. تو یہ ان کو شرف حاصل ہے, اس شرف کی بنیاد پر اور وحی کا زیادہ نزول ان کے اوپر ہونے کی بنیاد پر ان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن میں سب سے زیادہ ہے. اس کے ساتھ ضمنی طور پہ بتاتا چلا جاؤں, حضرت موسیٰ کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تمام انبیاء میں حضرت موسیٰ کے پاس حضرت جبریل سب سے زیادہ آئے تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبریل 26,000 مرتبہ تشریف لائے تھے, اور بعض روایت میں 24,000 مرتبہ, لیکن بہرحال یہ عدد سب سے زیادہ ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سے مقصود آپ کی بڑائی کا بیان کرنا ہے, تبلیغ کا کرنا مقصود نہیں ہو سکتا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام
کے ذکر سے تبلیغ کا منشا اور مقصود زیادہ تھا، اور اس زمانے میں یہودی ویسے ہی بہت زیادہ تھے، اس وجہ سے حضرت موسیٰ کا ذکر بھی کیا. تو یہ قرآن مجید میں اس وجہ سے حضرت موسیٰ کا ذکر زیادہ ہے. تو میں بعثنا من بعدہم موسیٰ بآیاتنا الی فرعون وملئہ، پھر ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے بعد، ان سب انبیاء کے بعد حضرت موسیٰ کو بھیجا اور اپنی آیات اور نشانیاں دے کر، مراد یعنی کہ معجزات دیکھ کر، الی فرعون وملئہ، فرعون کے پاس، ان کے سرداروں کے پاس، فظلموا بہا، پس انہوں نے اس کے ساتھ ظلم کیا. یہاں پہ ظلم سے مراد وہ ظلم نہیں ہے جو کسی کو مارا جاتا ہے یا کسی کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے، بلکہ ظلم کی تعریف ہے وضو شیف غیر محلہ ظلم، کہ ایک چیز ہے اس کو اس کی جگہ پہ رکھنا چاہیے، اس کو اگر اس کی جگہ سے پہ نہیں رکھیں گے تو یہ ظلم ہوگا. یہ ممبر کی جگہ یہ ہے، اس کو مسجد کے درمیان رکھ دیں تو یہ ظلم ہے، یہ غلط بات ہے. پنکھے کی جگہ یہ ہے، اس کو اوپر لٹکائیں، اس کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے گا تو یہ غلط ہے، یہ ظلم ہے. ایسے ہی ہم دنیا میں ہر چیز اپنی ناپ اور تول سکتے ہیں کہ کیا ہم ظلم کر رہے ہیں اور کیا ہم ظلم نہیں کر رہے، انصاف کر رہے ہیں. یہ ایک بڑا زبردست قاعدہ ہے ہمارے مدرسوں کے اندر، پہلے درجے سے لے کے آخری درجے تک، حتیٰ کہ تخصص اور افتاح تک بھی یہی سمجھایا جاتا ہے کہ ظلم یہ ہوتا ہے وضو شے فی غیر محلہ ظلم، کہ ایک چیز کو اس کا حق نہ دینا یہ ظلم ہے. جیسے اب ایک مثال ہے کہ اولاد نے کوئی جرم کیا، اب اس کو سرزنش نہ کرنا، اب اس کا حق ہے کہ اس کی سرزنش کی جائے، اس کی سرزنش نہ کرنا اس کے ساتھ ظلم ہے، ورنہ وہ اس سے بڑا کام کر کے بھی شرمندہ نہیں ہوگا. اور اب بلا وجہ کی سرزنش کرنا، ہر وقت سرزنش کرنا، اب اس کا حق ہے اس کو پیار دیا جائے، لیکن اس کے حق کو ادا کیے بغیر اب اس سے سرزنش کی جائے غلط ہے. ایسے ہی یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے، ایسے ہزاروں چیزیں دیکھا جائے. تو فظلموا بہا بھی یہاں پر یہی مطلب ہے، انہوں نے ان کی بات نہیں مانی، کوئی ظلم نہیں کیا، مارنا اور تانے دینا کوئی ایسی چیز نہیں کی تھی، بلکہ ظلم یہ کیا کہ ان کی بات نہیں مانی. فانظر پس تم دیکھو، کیف کان عاقبۃ المفسدین، پھر کیسا انجام ہوا یہ فساد مچانے والوں کا، کہ کیسا فرعون کا انجام ہوا تھا، آپ حضرات نے کئی بار سنا ہے. آگے حضرت موسیٰ نے کیسے تبلیغ کی اس کا ذکر ہے، انشاءاللہ تفصیل سے عرض کروں گا. سمجھنے کی بات.